अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक फोर्सेस गेज। मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज में जो जॉब्स आई थी तो उनके टेस्ट स्टार्ट हैं 21 से 31 मार्च तक ये टेस्ट जारी रहेंगे। तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिलेबस क्या है, तैयारी क्या करनी है, किस पोस्ट पे हम कौन सी तैयारी कर सकते हैं। तो अभी इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको बताऊँगा हेड क्लर्क, यूडीसी, एलडीसी, असिस्टेंट, इन तमाम के टेस्ट के बारे में। वीडियो को कंप्लीट देखना है क्योंकि मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस एक वीडियो से आपकी तैयारी में 90% बेहतरी आएगी। तो इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, टेस्ट का क्राइटेरिया क्या है, इसमें 20% जो आपको मैं बताना चाहूँगा, 20% में इन्होंने इंग्लिश कर दी है, 20% पाकिस्तान स्टडी, 20% इस्लामिक स्टडी, 20% जनरल नॉलेज और 20% जॉब रिलेटेड। तो इनको तरतीब वाइज देखेंगे तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें आनी हैं, सिलेबस क्या होगा, एमसीक्यूज़ होंगे, कौन कौन से एमसीक्यूज़ होंगे, ये भी मैं आपको बताता हूँ। और यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह लास्ट जितने पेपर हुए हैं तमाम को स्टडी करने के बाद ये एक उसका निचोड़ बनाया है जो कि आपको एक ही वीडियो में इसकी तमाम तैयारी हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नेक्स्ट इंटरव्यू के हवाले से या टाइपिंग टेस्ट के हवाले से जैसे वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो इंग्लिश में इन्होंने 20% लिया है। तो 20% कौन कौन सी चीज़ें हैं ये आप लिखने के लिए अपने पास नोटबुक और पेंसिल रखें, उस पर आप नोट करें। जो सबसे पहले है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है पार्ट ऑफ स्पीच। पार्ट्स ऑफ स्पीच जितने भी हैं जिनमें नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन, प्रीपोजिशन, आर्टिकल, ये आपने लाजमी याद करने हैं। इनका क्या फ़ायदा है ये आपको पेपर में पता चलेगा, मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारे एमसीक्यूज़ में ऐसे भी हैं जिनमें सिर्फ ए, एन और इस तरह का नाउन, प्रोनाउन इस्तेमाल हुए हैं, वर्ब इस्तेमाल हुआ है। तो ये चीज़ बेसिक है, इसको आपने करना है। सेकंड नंबर पे जो इस पे आता है वो है टेंसेस। तो टेंस कितने हैं इसमें, आपको जितने भी हैं 12 टेंस हैं। तो आपने इन तमाम पे तैयारी करनी है। गूगल कर लें या आपके पास मैट्रिक लेवल की कोई भी बुक पड़ी है तो उसमें आप देख लें जो टेंसेस दिए गए हैं 12, उन तमाम 12 के 12 टेंसेस को पढ़ लें, उनको समझ लें। मैं यकीन करता हूँ आपके इंग्लिश के 20 में से 20 ही आएंगे, 20 आउट ऑफ 20 आएंगे, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें ये दो चीज़ें आपने करनी, इससे ज़्यादा किसी उसमें नहीं जाना, उलझन में नहीं जाना, कोई ऐसी बुक्स या कोई ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं याद करनी, सिर्फ यही चीज़ें। सेकंड उस पर आ रहे हैं जो 20% है वो है पाकिस्तान स्टडीज़। तो पाकिस्तान स्टडीज़ में उसमें इतना ख़ास नहीं है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। डिफरेंट इसलिए थोड़े से उसको याद करने में, आपको तैयारी करने में मुश्किल हो सकती है। पाकिस्तान स्टडीज़ में आप हिस्ट्री देख लें, हिस्ट्री में जाएं तो उसमें भी इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको मैं बताता हूँ। पूरी हिस्ट्री पे ना जाएं, उसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के आइन कौन कौन से हैं और उनकी डेट ऑफ ओरिजिन्स क्या हैं और वो कब लागू हुए और उसमें अमेंडमेंट क्या की गई हैं। तो इसके अलावा जो ताज़ा तरमीम आई हैं ना, जो उनको भी आप देख लें। वो आपको बेशक बुक्स में ना मिलें लेकिन आप उसको नेट पे सर्च करके आप देख सकते हैं कि जो लेटेस्ट अमेंडमेंट आई हैं उनमें तो तरमीम हैं जितनी भी हैं उनको भी थोड़ा सा आप देख लें, उसमें क्या है, उनकी डेट याद कर लें और उनमें क्या है। ज़्यादा नहीं जाएँ उसमें क्योंकि एमसीक्यूज़ ही आने हैं। तो पाकिस्तान स्टडी का ये 2 वैलिड पॉइंट है जिस पे आप तैयारी करें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके इसमें 18 आ जाएंगे 20 में से, मैं इसकी गारंटी देता हूँ। नेक्स्ट पे आते हैं इस्लामिक स्टडी पे। तो इस्लामिक स्टडी पे आपको मैं बताना चाहूँगा कि इस पे भी वही फार्मूला है कि आप हिस्ट्री इसकी देख लें। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान हैं, उनको पता है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से और बाकी जितने भी बेसिक टॉपिक हैं वो उन्होंने वैसे पढ़ लिए होते हैं, उनको पता होता है मुसलमानों को। तो इसके अलावा बाकी आप जो इसमें पॉइंट है वो लिख लें इसमें कि गज़वा के हवाले से कि कौन सा गज़वा कब हुआ, कौन सी जगह पे हुआ, उसकी डेट आप नहीं करें, आप साल ही आपको मालूम हो, ये चीज़ कर लें। और उनमें सोल्जर्स की क्या तादाद थी, मुस्लिम सोल्जर्स कितने थे और अपोजिट में जो थे ना उनमें कितनी तादाद थी और उसकी कोई ख़ास अगर ऐसी वजह या ख़ास कोई वाक़या पेश आया तो वो भी आपने लाजमी देख लेना है। इस्लामियत की बुक उठा लें 9th 10th की, इसी में आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी।
تو UDC اسسٹنٹ اور ان کے لیے بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے لیول پہ ان بکس کو اسی حساب سے اس میں پڑھائی کر لیں. مطلب آپ اسسٹنٹ کے لیے کر رہے ہیں تو آپ گریجویشن لیول پہ اسلامک اسٹڈیز دیکھ لیں, اور اگر اسٹینوٹیپسٹ ہیں UDC ہیں تو آپ انٹر لیول پہ دیکھ لیں, LDC یہ میٹرک لیول پہ دیکھ لیں. اور اس کے علاوہ ارکان اسلام, یہ دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ارکان اسلام کتنے ہیں, کون کون سے ہیں, تو اس میں بریفلی جتنا جا سکتے ہیں وہ آپ پڑھیں. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ ضروری نہیں آپ کو پوچھے گا ارکان اسلام کتنے ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فلانا ارکان اسلام جو ہے اس کے بارے میں کیا ہے, نماز کے بارے میں کیا ہے, روزے کے بارے میں کیا ہے. یہ چیزیں بھی آپ سے ڈفرینٹ کویشچن بنا کے آپ سے اس میں آ سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ فرض کب ہوئے, کیسے اور کب فرض ہوئے, یہ چیز بھی آپ نے اس پہ تھوڑی سی نوٹ کرنی ہے. جو اس کے بعد ہے وہ ہے جنرل نالج. جنرل نالج بھی 20% لی گئی ہے. تو اس میں آپ نے جو ٹرک آپ کو میں بتا سکتا ہوں اس پہ کہ جنرل نالج پہ آپ بہت ہی جائیں تو جتنا گہرا جائیں اسی میں آپ کو مل سکتی ہے. لیکن کیا چیز پڑھنی ہے, یہ چیز بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. اس میں ہے کہ آپ اسلامی ممالک ہیں, جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں تو ان کے آپ دارالخلافہ, ان کی کرنسی, یہ چیزیں 2 چیزیں ان کے نوٹ کر لیں. اور کرنٹ افیئرس اسلامک ممالک میں جتنے بھی ہیں یا جو بڑے ممالک ہیں ان میں دیکھ لیں, رشیا, امریکہ, چائنا, ان میں. تو یہ چیز ہے جو سب سے اہم اور امپورٹنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ چیز آپ کو بکس میں نہیں ملے گی, یہ آپ نے گوگل کرنی ہے. تو اس میں کون سی ہے کہ فرسٹ کیس جو کووڈ کا ہے, COVID-19 کا, وہ فرسٹ کیس کب رپورٹ ہوا اور کہاں رپورٹ ہوا, پہلا سوال. پھر یہ کریں کہ پاکستان میں کب رپورٹ ہوا, کہاں رپورٹ ہوا, کس ڈیٹ کو رپورٹ ہوا, یہ چیزیں. اور دوسرا کیس بھی اس پہ آپ گوگل کر لیں اور اس پہ لکھ لیں. اور سیکنڈ پہ آتا ہے کہ اس کی ویکسین, جو پہلی ویکسینیشن ہوئی تھی تو اس ویکسین کا نام کیا تھا اور کس ملک نے بنائی تھی. باقی اس میں 3-4 ویکسین جو پاکستان میں چل رہی ہیں, چائنا کی ہیں, تو رشین ہیں, جو بھی ہیں, آپ ان کے نام اور ملک دیکھ لیں کہ وہ کون سی ہے. ڈیٹ بے شک آپ اس پہ نہ جائیں, نام یہ لازمی آپ نے دیکھنے. ہو سکتا ہے کہ کوئی کسی ویکسینیشن کا نام پوچھا گیا یہ کس ملک کی ہے, یا چائنا کی جو ہے وہ ویکسینیشن جو انہوں نے بنائی ہے وہ کون سی ہے, یہ بھی کویشچن ہو سکتا ہے. یہ چیزیں امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. تو اس کے علاوہ جو باقی میں آپ کو اس میں بتانا چاہوں گا, جو 20% ہے وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس پہ ہی دیکھا جائے گا کہ آپ کے جاب ریلیٹڈ آپ کی اس پہ ایکوریسی کتنی ہے. تو اس میں آپ MS Word پہ دیکھ لیں. تو MS Word جو پیج اوپن ہوتا ہے اس پہ آپ گوگل کر لیں کہ اس میں کون سے ہوتے ہیں, اس کے مارجنز کیا ہوتے ہیں, لیفٹ مارجن, رائٹ مارجن. تو یہ چیزیں دیکھ لیں, ہیڈر, فوٹر, ان چیزوں کی یاد کریں. بس یہی چیزیں, اس سے زیادہ نہیں اس پہ گہرائی میں جانا. سیو کیسے کرنا ہے اور یہ, اور اس کے علاوہ ڈیفرنٹ پیجز کے سائز بھی آپ نے یاد کرنے ہیں. جو MS Excel پہ آئیں گے آپ صرف شارٹ کیز, ان کی امپورٹنٹ شارٹ کیز آپ نے صرف یاد کرنی. امپورٹنٹ جو زیادہ استعمال ہوتی ہیں وہ آپ نے یاد کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ ساری اس کو رٹ لیں تو وہ آپ کو کنفیوژن میں جائے گی, اتنا نہیں ہوگا آپ کا. یہ UDC اور LDC کے, باقی اسسٹنٹ اور باقی حضرات تھوڑا سا اس پہ بریف کر لیں, باقی چیز سیم ہی ہے. اور اس کے علاوہ ڈاکومنٹس کے حوالے سے کہ اس پہ ڈاکومنٹس کی سیگریگیشن کیسے ہوتی ہے وہ بھی کرنی ہے. پاور پوائنٹ کی بیسکس دیکھنی ہے کہ پاور پوائنٹ کیا ہوتا ہے اور اس پہ کیا کام لیا جاتا ہے, بس اتنا ہی کافی ہے, اس سے زیادہ نہیں جائے. اور نیکسٹ جو میں اس پہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بھئی آپ نے سافٹ ویئرس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا اس پہ دیکھ لینا ہے, نیٹ پہ کر لینا ہے. جاوا ہو گیا, اور اس کے علاوہ سیکیور نیٹ ورکنگ, انٹرنیٹ, ڈومینز, سرور, یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں بیسک, ان پہ تھوڑا سا آپ اسٹڈی کر لیں کہ یہ چیزیں کیا ہے اور اس کو کس طرح اپلائی کیے جاتے ہیں. جاوا کیا ہوتا ہے اکثر لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا. وہاں پہ جاوا سے بھی ایکسٹرا آپ سے سوال نہیں آئے گا, صرف یہ ہوگا کہ جاوا یا کوئی چیز دے دی گئی کہ اس کا ریلیٹ کس سے ہے, جاوا سے ہے, MS Word سے ہے, MS Office سے ہے, کس چیز سے, یہ کویشچن ہوگا کیونکہ MCQ دی انہیں. تو باقی اس پہ تیاری پہ یہ ہے کہ نیکسٹ ٹائپنگ ٹیسٹ ہونا ہے ان کا, اور انٹرویو ہونا ہے. اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ضرور بنے گی اور بہت یوزفل رہے گی آپ کے لیے. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل کے آئیکن کو دبائیے تاکہ جیسے وہ ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے تو آپ اس کی تیاری کر سکیں. میرا بیسک مقصد یہی ہے آپ کو ان کا بتانے کا, کیونکہ میں نے یہ ایکسپیرینس کیا ہے. 3 ٹیسٹ میں نے دیے ہیں تو اسی ایکسپیرینس کے حساب سے میں بتاتا ہوں. باقی جتنے باقی لوگوں نے دیے ہوئے ہیں ان کے پاسٹ پیپر سے ایکسپیرینس کر کے ساری چیزیں وہ ایک نچوڑ بنا کے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. تو انشاءاللہ عزیز آپ کی اس پہ تیاری ہو جائے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.